बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं मुखातब हूँ अपनी कौम से, अपनी आने वाली नस्लों से, और ये मैं बताना चाहता हूँ कि मेरे मुल्क के साथ क्या कुछ हो रहा है। आज की जो मेन खबर लगाई गई है जिसमें ये कहा गया है कि हमारा शहबाज शरीफ, जिसको हम कॉमेडियन पीएम कहते हैं, वो करप्शन के अरबों रुपए वापस करवाएगा। क्या कोई कॉमन सेंस जिसमें समझ बूझ अकल या शऊर की रत्ती हो तो वो इस चीज का सोच सकता है कि जिसने सारा मुल्क खुद लूटा हो, जिसके भाई ने सारा मुल्क लूटा हो, जिसके सदर ने सारा मुल्क लूटा हो, जिसको हमने 10%, हमने नहीं बल्कि पूरी दुनिया कहती है, तो अब ये सारे लोग मिलकर जो करप्शन की हुई है वो पैसे वापस लेंगे और खजाने में जमा कराएंगे। अगर ये करप्शन के पैसे, लूट मार के पैसे वापस कराना चाहें तो सबसे पहले इसके अपने बेटे, जिसके अकाउंट में अरबों रुपए किसी ने भेज दिए और इनको शुक्रिया का मौका भी ना दिया, इसने आज तक कौम से उसके बारे में नहीं बताया, तो अब ये दूसरे चोरों डाकुओं से ये करप्शन के पैसे वापस कराएगा। ये कौम के साथ एक बहुत बड़ा मजाक है। और उससे बढ़ के मजाक ये है कि आसफ जरदारी ने ये अंदिया दे दिया है, ये अपने सोच फहम का इजहार कर दिया है कि कच्चे के डाकू उनको लूटने नहीं देंगे, बल्कि कच्चे के डाकुओं को उठा बाहर फेंकेंगे। हकीकत यह है कि कच्चे के डाकुओं को जिन लोगों ने असिस्टेंस दी वो आपके ही तो घर वाले हैं। कच्चे के डाकुओं को जो असला पहुंचाया गया, जो 80 पुलिस वाले चंद रोज कबल सामने आए, जिसको आप लोगों ने कराची उनकी ट्रांसफर कर ली, ये उसका कच्चे के डाकुओं को नुकसान पहुंचाया है। उनके पास जो असला है, जदीद असला, रॉकेट लॉन्चर है उनके पास जो भी जदीद टेक्नोलॉजी है, ड्रोन, वो इस्तेमाल कर रहे हैं और हम उनको उठा बाहर फेंकेंगे। पक्के के डाकुओं का ये मुसम्मम इरादा है कि अब उनको हमने ठहरने नहीं देना, कच्चे के डाकू बेघर करके छोड़ेंगे और जो उनकी लूट मार है वो वापस होगी। तो ये मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ये कौम के साथ एक ड्रामा गिरी आप कर रहे हैं। जैसे आपने मुल्क के साथ ड्रामे गिरी करके, पहले नवाज शरीफ आता था तो वो कहता था जरदारी हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, और जब जरदारी आता था वो नवाज शरीफ को कह देता था, शहबाज शरीफ को कह देता कि हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। लेकिन हकीकत में दोनों कौम को नहीं छोड़ रहे थे, कौम का बेड़ा गर्क कर रहे थे, कौम को लूट रहे थे। लेकिन अब देखें, जो गरीब किसान की इन्होंने कब्र खोद दी है कि कौम को 300 अरब का टीका लगा दिया है बाहर से गंदम इंपोर्ट करके, और गंदम इंपोर्ट जो की गई है वो अनवार उल हक काकर उसके सरगना बन रहे हैं। उसकी जो निगरान हुकूमत है वो सारे ताने बाने उनके साथ मिलके ये 300 अरब रुपए का टीका लगाकर कौम को खुशहाल कर दिया है। कौम की अपनी गंदम तैयार हुई थी, किसान अपनी गंदम इतनी उसने प्रोडक्शन कॉस्ट उस पर लगाई है और गंदम तैयार हुई है, और अब उसको कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि बाहर से कमीशन किकबैक के लिए निगरान हुकूमत ने 36 लाख टन जो गंदम बाहर से इंपोर्ट कर ली है। तो जो हमारी जाती गंदम प्रोड्यूस हुई थी वो यूज के लिए काबिल ही नहीं रही, और किसान से कोई गंदम खरीदना ही नहीं चाहता। हकीकत यह है कि जो निगरान हुकूमत थी वो अमाम दीन की नवाजी हुई, अमाम दीन के इनामो इकराम की बिना पर, जिनको बाद में भी मोहसिन नकवी को बाद में भी जो उनसा हमने बड़ा इनाम दिया है, अवार्ड दिए हैं कि आपने बहुत अच्छा अपना आला म्यार होने का, एक आला कारकर्दगी का एक नमूना पेश किया है पाकिस्तान के लिए, इसलिए आपको अवार्ड दिए जा रहे हैं, इसलिए आपको वजारत दी जा रही है, इसलिए पीसीबी का चेयरमैन बनाया गया है, इसीलिए इसको सेनेटर बनाया है। तो इसने ये, इसके अलावा भी बहुत टीके लगे हुए हैं। ये तो एक वो टीका है जिसकी दर्द अब महसूस हुई है जब किसान बाहर निकले हैं अपनी गंदम फरोख्त करने के लिए। असल में सारी एस्टेब्लिशमेंट, सारी एग्जेक्टिव टीमें, बमा काजी फायज ईसा,
اس چیز پہ لگے ہوئے ہیں کہ عمران خان کسی طرح قبضے میں آ جائے, وہ کنٹرول میں ہو جائے. حقیقت یہ ہے کہ عدت کیس اس کا فارغ, سائفر کیس اس کا فارغ, 190 ملین پاؤنڈ جو ٹرسٹ والا کیس ہے وہ فارغ, توشہ خانہ کیس فارغ ہے. تو اب یہ نیا توشہ خانہ کیس بنانے جا رہے ہیں تاکہ عمران خان کو کسی طرح یہ روک پائیں کہ وہ باہر نہ نکلے, وہ بولے نہ. لیکن قوم جانتی ہے, آپ کو تو خیر عقل نہیں, شعور سے فارغ ہیں, قوم جانتی ہے. اور قوم نے آپ کو 8 فروری کو سب کو نیست و نابود کر دیا تھا, اور جنرل الیکشن میں قوم نے بغیر نام و نشان کے, بغیر کسی اشارے کے, بغیر کسی جلسے جلوس کے عمران خان کے منتخب لوگوں کو, عمران خان کے سلیکٹ کیے ہوئے لوگوں کو الیکٹ کر کے یہ ثابت کر دیا کہ قوم سب کچھ جان چکی ہے. صرف یہ چور, لٹیرے, ڈاکو اور ذاتی من مرضی والے جو ملک کو لوٹ رہے ہیں اور یہاں سے اپنا تسلط ختم نہیں کرنا چاہتے, ان کو عقل شعور نہیں آیا. دیکھیں جو اب نیا ایک بہت بڑا سکینڈل بنایا جا رہا ہے کہ 100 ججز کو فارغ کر دینا ہے. قاضی فائز عیسیٰ جو شریک کی جا رہی ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ اب ان ایکشن ہے, وہ 100 ججز کو فارغ کر کے تو نئے ججز جو ان سے ہیں وہ اپوائنٹ کریں گے, ایلیویٹ کریں گے, جو ان کے مرضی کے جج ہوں گے. بیسکلی یہ ہے کہ جو جن ججز جن کو سلیوٹ ساری قوم کرتی ہے, جنہوں نے ہماری جوڈیشل کمیشن کو اپنا خط لکھ کے بھیجا تھا, اب چیف جسٹس کو بھی خط لکھا تھا کہ ہمیں ایجنسی کے لوگ ڈرا دھمکا رہے ہیں اور مرضی کے فیصلے لینا چاہتے ہیں, تو ہم مجبور ہیں, ہمیں تحفظ دیا جائے. تو اس کے لیے قاضی فائز عیسیٰ کو اب یہ بڑا مشکل مرحلہ میں پھنس گیا ہوا ہے کہ وہ کس طرح سے فل کورٹ بینچ بنائے. وہ فل کورٹ بینچ اس خط پہ نہیں بنانا چاہتا کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ تمام ججز جو لوور کورٹس کے ہیں, تمام 5 ہائی کورٹس کے, انہوں نے تو اپنی یہ بھیج دی ہے, شنید اپنے یہ اظہار کر دیا ہے کہ انہیں پریشرائز کیا جا رہا ہے, وکٹیمائز کیا جا رہا ہے, اور ذاتی من مرضی کے فیصلوں کے لیے ایجنسی پوری متحرک ہے. اب قاضی فائز عیسیٰ اس متحرک ہونے کو, ایجنسیز کے رول کو جو وہ پلے کر رہی ہیں ان کو عیاں ہونے سے روک رہے ہیں کہ کس طرح قوم کو پتہ نہ چلے. دیکھیں جو سابقہ ہمارے جتنے بھی لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس رہے ہیں, چیف جسٹس صاحبان رہے ہیں, امیر محمد بٹی صاحب جو تھے, اس سے پہلے بھی جتنے رہے, انہوں نے کبھی انٹرفیئر نہیں کی میٹر میں کیونکہ وہ ملائنس تھے, وہ ایک پیج پر تھے. لیکن جو اب ماشاءاللہ موجودہ چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب آئے ہیں, ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ یہ ایجنسیز کے ساتھ یا حکومت کے ساتھ ملنے سے انکاری ہیں, اور یہ آئین قانون اور اپنے حلف کی پاسداری پر سٹینڈ بائی ہیں. اور انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ 9 ججز کو جو الیکشن ٹریبونل کے لیے مختص کیا ہوا ہے, لیکن الیکشن کمیشن اجازت نہیں دے رہا, کیونکہ 9 ججز اگر الیکشن کمیشن کی جو جتنی بھی شکایات ہیں, جتنی بھی پٹیشن ہیں, ان کو سنیں گے تو یقیناً وہ بہت جلد فیصلہ کر دیں گے. لیکن یہ قاضی فائز عیسیٰ کو بھی سوٹ نہیں کرتا, یہ الیکشن کمیشن کو بھی سوٹ نہیں کرتا, یہ مامدین کو بھی, جو ہمارے ایجنسیوں کے بڑے ہیں ان کو بھی سوٹ نہیں کرتا, یہ نواز شریف, شہباز شریف اور زرداری کو بھی نہیں کرتا. کیونکہ فارم 45 اس چیز کی بڑی واضح نشانی ہے کہ ساری جماعتوں کے پاس جو اصل فارم 45 ہے, اصل میں قوم کی جیت وہی ہے. جو انہوں نے بعد میں فارم 45 اور 47 تیار کی ہیں وہ جعلی فرضی ہیں, قوم کو سارا پتہ ہے. اور اگر الیکشن ٹریبونل کے 9 ججز نے یہ پٹیشنیں جو الیکشن کمیشن کی بابت ہیں سننا شروع کر لی تو یہ تو 2 ماہ میں سارے فیصلے ہو جائیں گے. لیکن اس کو روکنے کے لیے الیکشن کمیشن اپنی اجازت نہیں دے رہا. دیکھیں جو حالات اب بن چکے ہیں کہ میرے قائد کو ڈرانے, دمکانے اور اس کو مزید وکٹیمائز کرنے کے لیے یہ سارے اکٹھے ہو گئے ہیں, لیکن میرا قائد سٹینڈ بائی ہے. جو انہوں نے اب قاضی فائز عیسیٰ بھی اس چیز پہ لگا ہوا ہے کہ جو اسپیشل سیٹ تھی, مخصوص نشستیں تھیں, وہ انہوں نے بندر بانٹ کی طرح پی ٹی آئی کے جیتے ہوئے لوگوں کی تمام جو اسپیشل مخصوص نشستیں تھیں وہ نون لیگ, پیپل پارٹی, جے یو آئی کو وہ انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کر لی ہیں. وہ اس لیے کر لی ہیں کہ 2/3 کی اکثریت ہو
اور قاضی فائز عیسیٰ کو مزید 3 سال کی ایکسٹینشن مل جائے. لیکن کیونکہ قوم اس چیز کو جان چکی ہے، قوم جانتی ہے کہ توشہ خانہ کیس ہو، عدت کیس ہو، یا ان کا وہ 190 ملین جو میٹر خان کے خلاف انہوں نے پٹ اپ ٹرسٹ والا کیا ہوا ہے، القادر ٹرسٹ، وہ سارے فیک تھے اور وہ ہوا میں اڑ رہے ہیں، اور عدالتیں انشاءاللہ ود ان نو ٹائم اس سب فیصلوں کو دفن کر دیں گے. اور دیکھیں اب دوبارہ ساکھ ڈار نے یہ اندیا دے دیا ہے، یہ اس چیز کا اعتماد کا اظہار کر دیا ہے کہ عمران خان کے دور میں رجیم چینج میں جو قمر جاوید باجوہ ہمارے ریٹائرڈ جنرل آرمی چیف تھے، انہوں نے ہماری مدد کی. اور وہ لانتی ہونے کی بنا پہ وہ قرآن پاک پہ حلف دے رہا ہے لوگوں کو کہ میں نے کسی طرح کی رجیم چینج میں مداخلت نہیں کی. لیکن قوم انشاء